السلام علیکم ویورز، آپ کا ڈیور خوش آمدید کہا جاتا ہے۔ رابی اور دانیال کی شادی ہوتی ہے۔ دانیال تو اپنا بدلہ لینا چاہتا ہے اور رابی اسے کہتا ہے کہ میں تم سے شادی کرنے نہیں چاہتا تھا، بس میں اپنے بدلے لینے کے لیے تم سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ بھائی میرا دماغ تم زیادہ خراب نہ کرو، تم دور بیٹھ جاؤ، میں تمہیں جانتا ہوں، تم بس میرا اب دماغ زیادہ خراب مت کرنا۔ میں جیسا چاہتا ہوں ویسا ہی ہوا ہے اور میں اپنے تمہارے ساتھ